دیکھ لے قدرت رسول اللہ کی اور اعلیٰ حضرت جس کلام میں میں پڑھ رہا ہوں اس میں کیا کہتے ہیں ملاحظہ فرمائیں چاند جھک جاتا جدھر انگلی اٹھاتے مہد میں چاند جھک جاتا جدھر وہ چاند جھک جاتا جدھر انگلی اٹھاتے مہد میں عشق محبت نعرہ تکبیر نعرہ رسالت دین